السلام علیکم تمام ہی لوگوں کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے پانی والے بابا لائیو سٹریمنگ اسکرین پر فیس بک پر براہ راست موجود ہیں۔ چونکہ وقت ہوا جاتا ہے لائیو دم کروانے کا، جو سہولت آپ تمام ہی لوگوں کو میسر ہے لائیو گھر بیٹھے دم کروانے کی، مستفیض ہونے کی، شفایاب ہونے کی۔ خدا نخواستہ آپ میں سے کوئی بھی ان مرض میں مبتلا ہے، ڈائبٹیز، ہرٹ ڈیزیز، پولیو، ایپیلیپسی، تھیلیسیمیا، کینسر، سورائسس، برس، ایڈس، خدا نخواستہ اللہ نہ کرے آپ میں سے کوئی بھی ان مرض میں یا دیگر مرض میں مبتلا ہیں، تمام ہی لوگوں کو فوری شفا ہوگی، فوری آرام آئے گا، لازمی آرام آئے گا انشاءاللہ۔ ہر بیماری لا علاج بیماری اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی، نہ دم نہ تعویذ نہ کوئی وظیفہ، فوری شفا، فوری آرام، لازمی آرام۔ کالا جادو، سفلی آسیب، جن، بھوت، اولاد کا نہ ہونا جیسے مسائل بھی نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ختم ہو جائیں گے۔ آپ میں سے کوئی بھی دنیا کے کسی بھی حصے میں کیوں نہ ہوں، کسی بھی مذہب سے ہوں، کسی بھی مسلک سے ہوں، اللہ نہ کرے کتنے ہی سنگین نوعیت کے مرض میں کیوں نہ ہوں، شفا سب کو ہوگی، لازمی ہوگی انشاءاللہ۔ آپ تمام لوگ اپنے پاس ایک گلاس پانی یا ایک پانی کی بوتل رکھیے گا، اور جو کلمات بابا صاحب ادا کرے آپ تمام ہی لوگوں نے اس پر عمل کرنا ہے۔ اٹھ کر، بیٹھ کر، چل کر اپنی کنڈیشن چیک کرنی ہے۔ جب آپ تمام لوگ اپنے اندر بہتری محسوس کریں، سکون محسوس کریں، آپ کی تکلیف ختم ہو، بابلند آواز میں اللہ کا شکر ضرور کہیے گا۔ آپ میں سے کسی نے اگر کوئی تعویذ یا ڈوری دھاگا باندھا ہوا ہے تو آپ اتار دیجئے، آپ نے دم نہیں کرنا، آپ نے تعویذ نہیں باندھنا، کچھ بھی پڑھتے ہیں آپ نے پڑھ لینا ہے، بس پھونکنا نہیں ہے، دم کرنا نہیں ہے، اور دم والا پانی، تعویذ والا پانی یہ نہیں پینا ہے، جسٹ یہی ہمارا پرہیز ہے۔ آپ کو دنیا کی کسی بھی کھانے پینے کی نعمت سے روکا نہیں جاتا، جس جو پرہیز بتایا جاتا ہے آپ نے اسٹرکٹلی اس پہ عمل کرنا ہے، انشاءاللہ فوری شفا ہوگی، فوری آرام آئے گا، لازمی آرام آئے گا انشاءاللہ۔ آپ تمام لوگ اپنے پاس ایک گلاس پانی یا ایک پانی کی بوتل رکھیے گا، آپ تمام ہی لوگوں کو بابا صاحب دم فرما رہے ہیں۔ السلام علیکم، آپ تمام لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے اور دو گھونٹ پانی پی لیجیے۔ آپ تمام ہی لوگوں کو آرام آ چکا ہے، شفا ہو چکی ہے۔ آپ تمام لوگ بھی اچھی طرح سے چیک کر لیجئے، چل کے دیکھیے، بیٹھ کے دیکھیے، بھاگ کے دیکھیے، جس طرح دل چاہے آپ چیک کر لیجئے۔ جب آپ کو اپنے اندر بہتری محسوس ہو، آپ کی تکلیفیں ختم ہو جائیں، آپ کو آرام آ جائے تو اللہ کا شکر ضرور کہیے گا۔ ماشاءاللہ آپ تمام ہی لوگوں کو آرام آ چکا ہے، شفا ہو چکی ہے۔ جب آپ تمام لوگ اپنے اندر بہتری محسوس کریں، سکون محسوس کریں، آپ کی تکلیف ختم ہو، بابلند آواز میں اللہ کا شکر ضرور کہیے گا۔ اور جو پانی بچ چکا ہے آپ نے اس میں گھر کا ایڈ کرتے رہنا ہے، جو پیاسا ہے آپ نے اسے پینا ہے۔ اور ان کیس آپ لائیو ویڈیو نہ دیکھ سکیں یا کسی بھی پرابلم کی وجہ سے آپ لائیو ویڈیو نہ جوائن کر سکیں، تو آپ یہ جو ریکارڈڈ ویڈیو ہوگی، یہ جو سیو ہو جائے گی، یا پچھلی کوئی بھی دم کی ریکارڈڈ ویڈیو، آپ اس سے بھی دم کروا سکتے ہیں کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ، اور انشاءاللہ اسی وقت فوری آرام آئے گا، فوری شفا ہوگی انشاءاللہ۔ اسی کے ساتھ آپ تمام ہی لوگوں سے اجازت چاہیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔